بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، السلام علیکم۔ اے کیو ٹی وی سے دو امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، دسمبر 2020 میں میں آ رہا ہوں کراچی، جہاں میرے سے ملنا چاہیں تو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے آپ اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ دوسری امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ جنوری 2021 سے علم نجوم یعنی اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ آپ لوگوں کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ان کلاسز کا باقاعدہ آغاز کیا ہے۔ آپ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ اس کا حصہ بن سکتے ہیں۔ 6 ماہ کا کورس ہے، ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، اور کمپلیشن کے بعد باقاعدہ ادارے کی جانب سے آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔